یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وحیاں تھیں، ان پر جو وحی ہوتی تھیں، ان کے ساتھ قرآنی وحی کا کس طرح فرق یا امتیاز کیا جاتا تھا؟ کیا مطلب؟ جو قرآن میں نہیں ہے؟ جی، رسول اللہ علیہ وسلم وہ تو ہمیشہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے وحی سے نوازتا رہتا تھا، مگر قرآن کے متعلق واضح طور پر آپ کو بتایا جاتا تھا کہ یہ قرآن کریم ہے، اور ویسے جو خدا تعالیٰ سے گفتگو تھی وہ قرآن کے طور پر نازل نہیں ہوتی تھی، بعض قرآن کی تشریحات کے طور پر نازل ہوا کرتی تھی۔